الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا، إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردانشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک، اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا، اور ہماری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا، ہم سبھی کی ریاضت اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس نے ہم اور آپ کو اپنی بندگی کے لیے دنیا میں پیدا کیا، اس کی اپنی بندگی کو ہماری اپنی زندگی کا مقصد قرار دیا، اور اسی بندگی میں ہماری اور آپ کی دنیا کی بہتری اور آخرت کی کامیابی اور کامرانی کی ضمانت اللہ تعالیٰ نے مقدر کر دی. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے خیر کا معلم بنا کر بھیجا، شر سے آگاہ کر کے اس سے روکنے والا بنا کر بھیجا، جنہوں نے ہمیں اور آپ کو قرآن و سنت کی وہ پیاری تعلیمات سکھائی، جو تعلیمات ہماری اور آپ کی دنیا کو ایک بہتر دنیا بناتی، ہماری اور آپ کی دنیاوی زندگی کو سدھارتی سنوارتی ہیں، اور ہماری اور آپ کی آخرت میں کامیابی اور کامرانی کی ضمانت بھی بنتی ہیں. حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے جو آیت کریمہ پڑھ کر سنائی، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بہت بڑی حقیقت بیان فرمائی. اللہ نے فرمایا، وہی ہے جس نے تمہارے لیے رات کو بنایا
لتسكنوا فيه تاکہ تم سکون حاصل کرو رات میں والنہار مبصرا اور دن کو اس نے روشن بنایا ہے ان فی ذلک لآیات لقوم یسمعون یقینا اس بات میں دل کے کان سے سننے والے لوگوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں. حاضرین گرامی, اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ جو شریعت ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ چیزوں کو فرض قرار دیا, کچھ چیزوں کو سنت اور مستحب قرار دیا, کچھ باتوں کو حرام قرار دیا, کچھ باتوں کو مکروہ قرار دیا, بہت ساری باتوں کو مباح اور جائز قرار دیا, یہ حکمتوں والی شریعت اللہ تعالیٰ کے ہر حکم کے پیچھے بہت بڑی حکمت ہوتی ہے یا بے شمار حکمتیں پوشیدہ ہوتی ہیں. ایسے ہی احکام میں سے ایک حکم ہے جو اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا, اور وہ حکم یہ ہے, وہ مسئلہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رات کو آرام کا وقت بنایا ہے. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے متعدد آیتوں میں اس مسئلے کا تذکرہ فرمایا. ایک تو یہی آیت جو میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی جس میں اللہ نے فرمایا وہی ہے جس نے تمہارے لیے رات کو بنایا, لِتَسْكُنُوا فِيهِ تاکہ تم اس میں سکون حاصل کرو, اور دوسری آیت بھی اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ, اللہ تعالیٰ وہی ہے جس نے تمہارے لیے رات کو بنایا, اور تمہارے لیے رات کو اللہ تعالیٰ نے بنایا, وَالنَّوْمَ سُبَاتَ تمہارے لیے نیند کو آرام کا ذریعہ بنایا, وَجَعَلَ النَّهَارَ نُشُورًا اور اللہ تعالیٰ نے دن کو زمین میں پھیل کر رزق تراش کرنے کا وقت بنایا ہے. ان دونوں آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے جو مسئلہ بتایا ہے وہ مسئلہ کیا ہے؟ وہ مسئلہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رات میں انسان کو آرام کرنے کا مکلف کیا ہے, یا یوں سمجھیے کہ انسانی جسم کو ایسا بنایا ہے کہ یہ رات اس کے لیے آرام کا سبب ہوتی. اہل علم نے اس آیت کی تشریح میں جو باتیں نقل کی اور خاص طور پر جدید سائنس نے جن باتوں کی وضاحت کی ہے ان کی روشنی میں, یہ بات بڑی مسلمہ حقیقت ہے کہ یہ جو رات کی نیند ہے, رات میں آدمی کا سونا, یہ انسان کی دینی اور دنیاوی دونوں جگہ کی بہت ساری نعمتوں کے لیے, بہت ساری برکتوں کے لیے حفاظت کی ضمانت ہے. اللہ تعالیٰ نے رات کی نیند کو آرام کا ذریعہ بنایا, اللہ تعالیٰ نے اسی لیے رات کو تاریک بنایا کہ تاریکی میں حرکت چلن پھرن چلنا پھرنا کم ہوتا ہے, اور نہ جب آدمی کو چلنا پھرنا نہ ہو تبھی آدمی آرام کر پاتا ہے, اللہ تعالیٰ نے اسے آرام کا ذریعہ بنایا ہے. حاضرین گرامی, آج ہمارے اور آپ کے سماج میں یہ بہت بڑی عادت ہے, بہت غلط عادت ہے, بہت بری عادت ہے کہ لوگ راتوں میں جاگتے ہیں, دن میں سوتے ہیں, خاص طور پہ دن کے ابتدائی حصے میں سوتے ہیں. یہ جو رات میں جاگنے کا معاملہ اور دن کو سونے کا جو معاملہ ہے, اسلامی شریعت کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ کے طے کردہ نظام فطرت کے خلاف ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمتوں, بڑی شریعت کی رہنمائی کے بالکل خلاف ہے. اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ مسئلہ بتاتی ہے کہ آدمی کو رات میں سو جانا چاہیے, رات میں آرام کرنا چاہیے, اور خاص طور پر یاد رکھے دو بڑی باتیں آپ کو ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے. رات کی نیند اس کا کوئی بدل نہیں ہے کہ آپ دن میں سو لیں گے تو وہ رات کی نیند کی برابری کر لے گی, یہ نہیں ہو سکتا. اور دوسری اہم بات یہ ہے کہ رات کے ابتدائی حصے کی جو نیند ہے نا, بعد والے حصے کی نیند انسان کے جسم کے لیے اتنی مفید نہیں جتنا رات کے ابتدائی حصے والی نیند انسان کے لیے زیادہ مفید ہے. اسی لیے آپ دیکھیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے عملی نمونے کے ذریعے ہم اور آپ کو کیا سکھایا. حضرت ابو برزہ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں, صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے, فرماتے ہیں کہ کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یکرہ النوم قبل العشاء والکلام بعدها. اللہ کے نبی نماز عشاء سے پہلے سونے کو ناپسند کرتے تھے اور نماز عشاء کے بعد بات چیت کرنے کو ناپسند کیا کرتے تھے. اسلامی شریعت کا یہ مسئلہ ہے اور اب بڑا واضح مسئلہ ہے, یاد رکھیں, نماز عشاء کے بعد آدمی کا بات چیت کرنا مکروہ ہے, ناپسندیدہ ہے.
جو حرام کے درجے سے ذرا نیچے ہے اللہ تعالیٰ نے گناہ نہیں لکھا ہے لیکن اسے ناپسندیدہ ضرور قرار دیا ہے. نماز عشاء کے بعد بات چیت کرنا اسلامی شریعت کی نظر میں ناپسندیدہ ہے، ناگوار بات ہے، مکروہ عمل ہے اسلامی شریعت کی نظر میں. ہاں اگر کوئی آدمی بات کرتا ہے ایسی بات جیسے شوہر اپنی بیوی سے بات چیت کرے یا پھر یہ کہ کوئی ضروری مسئلہ ہے اس پہ بات چیت کرے، اگر ایسی کوئی ضرورت پر آدمی بات کرے تو اجازت ہے، رخصت ہے. خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں نماز عشاء کے بعد صحابہ کو بعض دین کی باتیں سکھائیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ مسئلے مسائل بتائے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کے ایک بڑے حصے تک باہر مسجد سے نماز سے باہر نہیں نکلے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیر سے آئے، آپ نے نماز پڑھائی اور نماز پڑھانے کے بعد آپ نے کہا عشاء کا اصل وقت یہی ہے لیکن میری امت کو مشقت نہ ہو اس لیے میں نماز عشاء کو مقدم پڑھا لیا کرتا ہوں، پڑھ لیا کرتا ہوں. یہ گفتگو آپ نے نماز عشاء کے بعد کی. ایسی متعدد مثالیں ہیں جن کی روشنی میں اہل علم نے شریعت اسلامیہ کی یہ ہدایت ہم اور آپ کو دی کہ اصل یہ ہے کہ آدمی کو نماز عشاء کے بعد بات چیت نہیں کرنی چاہیے، فوراً سو جانا چاہیے، اپنے کمرے میں جانا چاہیے، آرام کرنا چاہیے. اور اگر کوئی ضرورت پر آدمی بات کرتا ہے، کسی ضرورت کے تحت آدمی گفتگو کرتا ہے تو ضرورت کے وقت بات کرنا، بوقت ضرورت، بقدر ضرورت بات کرنا، اس کا آدمی کو لحاظ رکھنا چاہیے. میرے بھائیوں اس کے مقابلے میں رات کے آخری حصے میں اٹھ جانا اور کم سے کم نماز فجر کے لیے اٹھ جانا اسلامی شریعت کی وہ تاکید کے ساتھ دی گئی تعلیم ہے کہ جس کے سلسلے میں کوتاہی کو شریعت اسلامیہ کی نظر میں بہت بڑا جرم اور گناہ قرار دیا گیا. آج آپ دیکھیں ہمارے سماج میں یہ جو اسلامی شریعت کی تعلیم ہے، نماز عشاء کے فوری بعد سو جانا یا رات میں نہیں جاگنا یا رات کے ابتدائی حصے کو ادھر ادھر ضائع نہ کرنا یا اپنے کام کاج کو رات میں نہ کر دن میں نہ کر کے رات تک مؤخر کر کے راتوں میں کام کرنا، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ ناپسندیدہ عمل ہے، مکروہ عمل ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ناپسندیدہ قرار دیا ہے. آج ہمارے اور آپ کے سماج میں یہ غلط عادت بہت عام ہے. آج آپ بہت کم لوگ ایسے دیکھیں گے جو رات میں نماز عشاء کے فوری بعد سو جاتے ہوں اور اسی کا نتیجہ ہے بہت کم ایسے لوگ آپ دیکھیں گے جو نماز فجر کے لیے اٹھ بھی جاتے ہوں. ان دونوں کا بڑا گہرا رشتہ ہے اللہ کے بندوں، ان دونوں کا بڑا گہرا تعلق ہے. یاد رکھنا یہ جسم اللہ تعالیٰ نے جو بنایا ہے نا، یہ دن بھر اگر جاگا رہتا ہے، محنت کرنا تو بعد کی بات ہے، صرف دن بھر جگا رہے تو جو تھکان اس جسم کو ہوتی ہے اس کا لازمی نتیجہ یہ ہے کہ لیٹنے کے بعد اسے اپنی مطلوبہ مقدار میں نیند چاہیے ہوتی، آرام چاہیے ہوتا ہے. اور جب تک یہ جسم اپنا حصہ نہیں لے لیتا، اسے آرام نہیں مل جاتا، اسے نیند نہیں مل جاتی، یہ جسم بوجھل رہتا ہے اور اٹھنے والے کے لیے اٹھنا دوبھر ہو جاتا ہے، مشکل سے مشکل تر ہو جاتا ہے. آپ یہ بات جانتے ہیں، انسانی جسم پہ تحقیق کرنے والے سائنسدانوں نے یہ بات لکھی ہے کہ کم سے کم 6 گھنٹے ایک آدمی کو نیند چاہیے، کم سے کم 7 گھنٹے چاہیے، کم سے کم 8 گھنٹے ایک آدمی کو سونا چاہیے اگر ایک آدمی صحت مند رہنا چاہتا ہے. یعنی ایک انسان کے جسم کے آرام کی جو ضرورت ہے، تقریباً 8 گھنٹے کا حساب سائنٹسٹ جسمانی تحقیق کی بنیاد پر یہ بات لکھتے ہیں. حاضرین گرامی، ہر آدمی کی جسمانی کیفیت کے اعتبار سے 6 گھنٹے سے 8 گھنٹے تک کا فرق، اور بسا اوقات بعض لوگوں کو اس سے زیادہ نیند کی بھی ضرورت ہو سکتی ہے. آدمی کو جب اتنا آرام چاہیے، آپ بتائیے رات میں دیر سے سونے والا انسان کیسے نماز فجر کے لیے اٹھ پائے گا. اسی لیے آج جو بات میں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ آپ سب سے پہلے اس بات کو تسلیم کریں کہ یہ شریعت اسلامیہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حکمتوں بھری شریعت، یہ شریعت اللہ تعالیٰ نے اگر ہم اور آپ کو دی ہے اس کے ہر حکم کے پیچھے بے شمار حکمتیں اللہ تعالیٰ نے رکھی. ہمارا اور آپ کا کام یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے دین کا جو حکم جتنا جیسا ملا ہے ویسے عمل کر لو، ویسے اپنا لو. تو اس سے فائدہ کیا ہوگا؟ اس سے سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ اس ایک حکم کے پیچھے موجود دسیوں جو حکمتیں ہیں وہ ساری حکمتیں اللہ تعالیٰ آپ کو عطا کرے گا، وہ سارے مقاصد آپ کو عطا کر دے گا. آج آپ دیکھیں اگر ہم نے صرف اس ایک حکم کو نہیں مانا، اس حکم کو اگر ہم نے نہیں مانا، اس کی پابندی نہیں کی،
نماز عشاء کے بعد رات میں جلدی سونے کا ہم نے اہتمام نہیں کیا نا تو پھر ہمیں کس قسم کے نقصان اٹھانے پڑتے آپ کو معلوم میں بڑی تیزی سے کچھ نقصان آپ کے سامنے گراتا ہوں یہ نقصان صرف مثال دینے کے لیے گنا رہا ہوں ایسا نہیں ہے کہ صرف اتنے ہی نقصان یہ کم سے کم نقصان ہے جو ہم اور آپ بڑی آسانی سے محسوس کر سکتے ہیں ورنہ نقصانات کے فہرست دیکھیں تو اس سے کہیں زیادہ لمبی ہو سکتی ہے نمازات میں جلدی نہ سونے والا یا رات میں نہیں سونے والا نہیں سونے والا رات کے بجائے دن میں سونا یا رات کے ابتدائی حصے میں نہ سونا اس کے نقصانات کیا ہوتے ہیں آپ کو پتا ہے سب سے پہلا نقصان تو یہی کہ نماز فجر پھر قابو میں نہیں رہتی آدمی کی نماز فجر آدمی کے قابو میں نہیں رہتی ہے اور آدمی اگر یہ بات جانتا ہے کہ رات میں دیر سے سونے کی وجہ سے میری نماز فجر چھوٹتی ہے بعض اہل علم نے لکھا ہے تو پھر رات میں جاگنا اس کے لیے مکروہ نہیں حرام ہو جاتا ہے یعنی جس نماز کی جس جاگنے کی وجہ سے نماز فجر کا چھوٹنا یقینی ہے اہل علم نے کہا پھر یہ جو جاگنا ہے یہ مکروہ نہیں رہتا یہ جاگنا پھر آدمی کے لیے حرام ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے آدمی کی نماز فجر چھوڑ جائے یہ سب سے بڑا نقصان سب سے پہلا نقصان ہے اللہ کے بندو جو رات میں جاگنے والوں کو جس کا سامنا کرنا پڑتا ہے دوسرا نقصان رات میں جاگنے والوں کو جس کا اٹھانا پڑتا ہے آج کی ہماری اپنی زندگی میں آدمی اگر نماز عشاء کے فوری بعد سو جائے نا بے شمار گناہوں سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے آج آپ دیکھو اگر نہیں اندازہ آپ کو تو صرف آپ آج کی رات دیکھ لو آپ کی نماز عشاء کے بعد سے لے کر آپ کی آنکھ لگنے تک جو آپ کی مصروفیات جو آپ کے اوقات ہمارے سماج میں جو ہمارے گھروں کے اندر ہیں آپ اگر دیکھیں گے کتنے گناہوں بھری زندگی ہماری ہو جاتی ہے رات میں نماز عشاء کے فوری بعد سو جانے کا سیدھا فائدہ یہ ہے ایک جھٹکے میں یہ سارے گناہ ہماری زندگی سے نکل جاتے ہیں اور اگر ہم رات میں جاگنے کے عادی ہوئے نا تو پھر کتنے گناہ ہماری زندگی کے اندر یہاں سے آتے ہیں آپ کو اندازہ ہے چاہے آپ گھر کے اندر رہتے ہو یا گھر سے باہر گلی محلے میں رہتے ہو کاروبار کی جگہ پہ رہتے ہو کہیں بھی رہتے ہو اگر آپ کے لیے سونا ممکن ہے تو پہلے سو جانا چاہیے نہیں سوتے ہیں تو کتنے گناہ آپ سے ہوتے ہیں آپ دیکھیے آج ہمارے سماج میں جانتے ہیں جتنے سیریل ہیں وہ باقاعدہ اسی ٹائم پہ آتے ہیں مان لیجئے 7:30-8 بجے کے بعد سے لے کر رات میں 11-12 بجے تک روزانہ کتنے بے حیائی کے کام کتنی جو ہے گناہ کے کام کتنی باتیں کیا کچھ ہوتا ہے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں اور اگر بات کریں موبائل کی تو موبائل تو آج اس سے بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے اور موبائل سے آگے بڑھ کر اگر مجلسوں کی بات کریں آپ بتائیں ان رات کی میٹنگوں میں دنیا اور آخرت کا ایسا کون سا مسئلہ آپ حل کر لیتے ہیں آپ کے دوستوں کے ساتھ گپے آپ کے دوستوں کے ساتھ بات چیت یہ جو بیکریوں کے کنارے کھڑے ہونا چائے کی دکان پہ کھڑے ہونا وہ جو کہیں کسی نکڑ پہ ہونا بسا اوقات اللہ معاف فرمائے مسجدوں کے باہر بھی کھڑے ہو کے گپے ہانکنا حاصل کیا ہے دنیا یا آخرت کا کوئی فائدہ ہے یقیناً اس کی اجازت ہے اسلام نے اجازت دی میں نے خود بتایا نا اللہ کے نبی نے بات چیت کی اللہ کے نبی حضرت ابوبکر صدیق کے ساتھ رات میں مشورہ کیا کرتے تھے امت کے مسائل کے لیے ٹھیک ہے آپ اگر کوئی دنیا کا کوئی آپ کا کوئی کام ہے آپ کی تجارت ہے آپ کا کاروبار ہے یا آپ کے گھر کا کوئی مسئلہ ہوگا جو ابھی حل ہونا ضرورت پر اگر آپ کر رہے ہیں بالکل کیجیے اسلام اجازت دیتا ہے آپ کو لیکن جو ہم کر رہے ہیں اس کی بات کریں آپ بتائیں ہم گناہ کتنے کما رہے ہیں رات میں آپ دیکھتے جائیں ہماری اور آپ کی زندگی اگر دیکھیں تو پتہ چلتا ہے اس رات میں جاگنے کی وجہ سے بہت سارے گناہ میری اور آپ کی زندگی میں تیسرا بڑا نقصان رات میں جاگنے کا کیا ہے معلوم رات میں جاگنے کا تیسرا بڑا نقصان یہ ہے کہ صبح کی بہت ساری نیکیاں ہم سے چھوٹ جاتی ہیں نماز فجر کے علاوہ میں بات کروں نماز فجر کا تذکرہ تو میں نے کیا ہی لیکن نماز فجر کے علاوہ بھی بہت ساری نیکیاں ہیں جو ہم میں کی اکثریت کی زندگی میں سرے سے ہیں ہی نہیں آج وجہ کیا ہے ہمارے پاس نیند ہی پوری نہیں ہوتی جن کو اپنے جسم پر کنٹرول کوشش کر کے بیچارے نماز فجر کے لیے اٹھ جاتے ہیں مسجد میں پڑھیں گھر میں پڑھیں جیسے پڑھیں نماز فجر پڑھ لینے کے بعد نہ اس سے پہلے کسی نیکی کی ان کی زندگی میں گنجائش رہتی ہے نہ نماز فجر کے فوری بعد ان کی زندگی میں کسی نیکی کی گنجائش جبکہ آپ اگر دیکھیں ایمان والوں کی زندگی اگر آپ دیکھیں مومنوں کی جو صفات قرآن و سنت میں آئی اس کے مطابق تو پتہ چلتا ہے نماز فجر سے پہلے ان کی اپنی ایک اندرونی دنیا ہے
اللہ تعالیٰ سے لو لگانے، اللہ تعالیٰ سے رشتہ جوڑنے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے، اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے، اپنے گناہوں کے توبہ و استغفار کرنے، تہجد پڑھنے، اتنی لمبی دنیا نماز فجر سے پہلے ہے اور نماز فجر کے فوری بعد اسی جگہ بیٹھ کر ذکر و اذکار کرنا، طلوع شمس تک باقاعدہ بیٹھے رہنا اور سورج نکلنے کے بعد نماز اشراق پڑھنا، کتنی بڑی بڑی نیکیاں، ساری نیکیاں ہماری زندگی سے چھوٹ جاتی ہیں اس ایک غلطی کی وجہ سے کہ رات میں ہم جلدی سو نہیں پاتے. ظاہر بات ہے جب رات میں جلدی سو نہیں پائیں گے تو صبح نماز کے لیے آپ فجر کے لیے اٹھ بھی گئے اور نماز پڑھنے کے فوری بعد کیا ہوگا، یہی خیال آئے گا کہ چلو پہلے آرام کر لیں گے، اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ وہ جو اصل برکت ہے، وہ جو اصل جو عبادتوں کی لذت ہے، وہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ذکر و اذکار کی فضیلت ہے، یہ ساری کی ساری نیکی ہماری زندگی سے ناپید ہے. صبح کی نیکیوں کا کوئی وجود ہماری اور آپ کی زندگی میں نہیں رہ جاتا اگر رات میں ہم نے سونے میں دیر کی یا رات ہم سونے میں تاخیر کرنے والے بن جائیں تو. یہ ایک جو تیسرا نقصان ہے جو ہم اور آپ دیکھتے ہیں. بھائیو، رات میں جاگنے کا ایک اور نقصان بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اور وہ نقصان کیا ہے آپ کو معلوم ہے. اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو بتاتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت محمدیہ کے ساتھ ایک فیصلہ فرمایا، اور وہ فیصلہ یہ ہے کہ بورک لامتی فی بکوریہ. اللہ تعالیٰ نے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا میری امت کے جو ابتدائی اوقات، ابتدائی معاملات، ابتدائی ہر کام کی جو ابتدا ہوتی ہے نا، اس میں اللہ تعالیٰ نے برکت رکھی ہے. اللہ تعالیٰ نے میری امت کے ہر ابتدائی حصے میں اللہ تعالیٰ نے برکت رکھی ہوئی ہے، اور آخری جو حصہ ہے اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فتنے اور آزمائشیں رکھی ہیں. اہل علم نے اس حدیث کی شرح میں یہ بات لکھی ہے کہ دن کا جو ابتدائی وقت ہوتا ہے نا، یہ اصل میں بابرکت وقت ہوتا ہے. اسی لیے آپ دیکھیں جو لوگ اس صبح کے وقت کا کما حق و فائدہ نہیں اٹھا پاتے، ان کی زندگیوں میں برکت کی بڑی کمی رہتی ہے. مال ہو سکتا ہے، دولت ہو سکتی ہے، آپ کے پاس کاروبار ہو سکتا ہے، آپ کے پاس کام کاج ہو سکتا ہے، آپ کے پاس مصروفیات ہو سکتی ہیں، لیکن ان سب کے اندر برکت نہیں ہوتی یا کم ہوتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی نے کہا میری امت کے ابتدائی معاملات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے برکت رکھی ہے. ہم اور آپ اس رات کے جاگنے کی مصیبت کی وجہ سے وہ دن کی ابتدائی وقت کی جو برکتیں ہیں نا، ان برکتوں سے ہم محروم کر دیے جاتے ہیں. اب ہماری اور آپ کی زندگیوں میں جس کا سب سے زیادہ رونا ہے نا، وہ رونا اسی کا ہے کہ برکت ہماری زندگی میں نہیں رہ گئی. کوئی چیز کافی نہیں ہوتی، وقت میں برکت نہیں، پیسے میں برکت نہیں، ہماری محنت میں برکت نہیں، ہماری کمائی میں برکت نہیں، ہم پلان کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، ہماری کوششوں میں برکت نہیں، کوئی چیز نتیجے تک نہیں پہنچ پاتی ہے. اس کا نتیجہ، اللہ تعالیٰ اگر برکت زندگی میں نہ رکھے تو پھر کیسے ہمارا کاروبار ترقی کرے گا، کیسے ہم اور آپ سدھرنے سدھارنے والے بنیں گے. مجھے اندازہ ہے بہت سارے احباب یہ سوچتے ہوں گے ہماری مارکیٹ کھلتی ہی صبح 10 بجے ہے. سوچ رہے ہوں گے میری مارکیٹ صبح ہی کھلتی نہیں ہے تو پھر برکت کہاں سے آئے گی؟ یاد رکھیں، صبح کے وقت کو آپ دیگر کاموں میں آپ استعمال کریں، صبح کے وقت کو آپ دیگر مصروفیات میں استعمال کریں، اور وہ وقت، وہ کام دن بھر کے جو آپ کے اپنے ذاتی کام ہیں کاروبار کے علاوہ، اگر وہ آپ صبح کے وقت میں نپٹا لیتے ہیں نا، تو پھر یہ بھی ایک برکت ہے کہ شام تک آپ پورے کاروبار کے لیے فارغ ہو جاتے ہیں، آپ کے پاس کوئی مصروفیت نہیں. یہ بھی اللہ تعالیٰ کی برکت کا ایک نمونہ ہے. اس لیے بھائیو، اس رات کی نحوست، رات میں جاگنے کی جو نحوست ہے، بے برکتی ہے، اس سے اپنی زندگیوں کو پاک کرنے کی کوشش کرو. بھائیو، یہ دینی اعتبار سے جو نقصانات ہیں، دنیاوی اعتبار سے نقصانات کیا ہے، میں کچھ وہ بھی آپ کے سامنے گنا دیتا ہوں. آپ کو معلوم ہے انسان کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک نظام ایسا رکھا ہے، اندرونی نظام، قوت مدافعت. اندرونی طور پر انسان کو اللہ نے ایک ایسی طاقت دی ہے جو باہر سے داخل ہونے والے جراثیم، باہر سے ہوا کے ذریعے، غذا کے ذریعے، کھانے پینے میں بد احتیاطی کے ذریعے، مختلف ذرائع سے آنے والے جراثیم ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد میں ہمارے جسم میں داخل ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا یہ نظام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جسم کے اندر ایسے جراثیم رکھے جو ہمارے اور آپ کے باہر سے آنے والے ان دشمن جراثیم کا مقابلہ کر کے ان کو ختم کر دیتے ہیں. یہ قوت مدافعت. کورونا کے زمانے میں لوگوں کو سمجھ میں بھی یہ بات آئی، امیونٹی کم ہے، امیون پاور کم ہے. یہ جو اندرونی قوت مدافعت ہے نا، یہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی بہت بڑی نعمت ہے. ایڈز کا جو بیمار ہے، ایڈز کی بیماری جو آپ جانتے ہیں نا، اس بیماری کا مطلب ہی یہ ہے
کہ وہ بیماری انسان کے اندر کے اسی نظام کو گرا دیتی ہے ختم کر دیتی ہے کمزور کر دیتی ہے اور جب یہ اندر کی قوت مدافعت اندر کا نظام کمزور ہو جاتا ہے نا تو پھر باہر سے آنے والا کوئی بھی جراثیم معمولی جراثیم بھی ہوگا نا وہ بہت بڑی آفت بہت بڑی تکلیف کا سبب بن جاتا ہے اسم کو تو ایڈس کا جو بیمار ہوتا ہے نا وہ اصل میں انسان کے اس دفاعی نظام کو گرانے والی بیماری اور وہ گرا دیتی ہے تو پھر معمولی کھانسی بھی آدمی کے لیے بہت بڑی آفت بن جاتی ہے یہ دنیاوی طب کی دنیا انسان کے جسمانی قوت قوت مدافعت اندرونی قوت مدافعت کے بارے میں یہ تحقیق پیش کرتی ہے اور اس تفصیل کے بعد آپ یہ بات سنیں رات میں جو لوگ جلدی نہیں سوتے رات کے ابتدائی حصے میں نہ سونے والے جن کے جسم کو رات کے ابتدائی حصے کی نیند نہیں ملتی ان کے جسم کے اندر بھی یہی ہوتا ہے کہ رفتہ رفتہ قوت مدافعت ان کی بھی کمزور ہوتی جاتی ہے یوں سمجھیے رات میں نہیں سونے والا رات کے ابتدائی حصے میں نہیں سونے والا وہی نقصان اٹھاتا ہے جو نقصان ایڈس کا بیمار اپنے جسم کے اندر اٹھاتا ہے آپ سوچیں کتنا بڑا نقصان ہے کتنا بڑا نقصان ہے اللہ تعالیٰ کی اس دین میں کتنی حکمتیں ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کتنے سادہ الفاظ میں سمجھا دیا نماز عشاء سے پہلے سو نہیں نماز عشاء کے بعد بات چیت نہ کرو بلا ضرورت کوئی کام اپنا وہاں نہ رکھو دیکھو ایک چیز کے بعد اگر آدمی نہیں کرتا ہے ایڈس کی بیمار جیسی خطرناک صورتحال سے آپ اپنے جسم کو سامنا اس کا کروا رہے ہوتے ہیں میرے بھائیوں یہ جسمانی نقصان ہے جو انسان کو رات میں جاگنے یا رات کی نیند نہ کرنے کے نتیجے میں ہوتا ہے میں آپ کو بتاؤں بعض محققین نے ابھی کل میں اس مسئلے پر جب دیکھ رہا تھا بعض محققین نے لکھا ہے کہ جو آدمی رات میں جاگنے کا عادی ہوتا ہے نا کئی قسم کی بیماریوں کا اس کے اندر امکان بڑھ جاتا ہے یعنی عام انسانوں کے مقابلے میں خطرات اسے زیادہ ہوتے ہیں ان میں سے ہارٹ اٹیک کا خطرہ زیادہ ہوتا ہے رات میں جاگنے والے کے لیے کینسر کا اٹیک ہونے کینسر کے زیادہ نقصان دہ ہونے کا امکان ہوتا ہے یہ سائنسدانوں نے لکھا ہے آدمی کا جسم بلا وجہ کا جو موٹاپا آدمی جو موٹا ہوتا جا رات میں جاگنا اس کی ایک بڑی وجہ ہے اور یہ بھی لکھا ہے کہ مردانہ جو کمزوریاں آتی ہیں ان کے پیچھے بھی ایک بہت بڑی وجہ رات کے ابتدائی حصے میں جاگنا ہے جسمانی طور پر یہ سارے نقصانات انسان کو ہو رہے ہوتے اور انسان کو ان کا اندازہ بھی نہیں ہوتا سبحان اللہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی شریعت کتنی حکمتوں بھری شریعت ہے ہمیں معلوم بھی نہیں ہے کہ ایک مسئلہ کہ رات میں جلدی سو جایا کرو ہماری زندگی میں کتنا خیر لا رہا ہے کتنی برکتیں اللہ تعالیٰ کے حکم سے آ رہی ہیں بھائیوں میں آپ کو یہ بتاؤں یہ جسمانی نقصانات کی بات ہوئی انسان کے نفسیات پر اس کے اپنے مزاج پر اس کی اپنی طبیعت پر بھی رات میں جاگنے کے بڑے نقصانات ہوتے ہیں ان میں سے ایک نقصان یہ ہے کہ آدمی رفتہ رفتہ اپنی زندگی میں اپنے کاموں میں توجہ کھوتا جاتا ہے کنسنٹریشن آدمی کا باقی نہیں رہ جاتا ہے رات کی نیند جس کی متاثر ہوتی ہے نا اور اگر کوئی آدمی رات میں دیر سے سونے کا عادی ہو وہ دن میں کام کرے گا بظاہر آفس میں پہنچ گیا ہے کلاس میں بھی پہنچ گیا ہے دکان پہ بھی پہنچ گیا ہے لیکن جو توجہ جو یکسوئی آدمی کی کام پر ہونی چاہیے وہ یکسوئی کبھی اس کے اندر پیدا نہیں ہو پاتی اگر رات کی نیند جاگنے کا وہ عادی ہو بہت سارے لوگ ایک بات کہتے ہیں ہمارا ٹائم ٹیبل بھی ایسا ہے کہ ہم عادی ہیں ہم کو کوئی فرق نہیں پڑتا یہ آپ کا سمجھنا ہے کہ آپ کو فرق نہیں پڑتا آپ یہ بات یاد رکھیں دن میں آپ نے اگر چار گھنٹے سو لیا رات میں آپ نے دو گھنٹے سو لیا وہ رات کے دو گھنٹے دن کے چار گھنٹوں سے زیادہ بہتر ہیں آپ اور ہم اگر کہیں سمجھنا چاہیں تو بہت بڑی حکمت ہے اس کے اندر اللہ کے بندو آپ بتاؤ اللہ تعالیٰ کہے ہم نے رات کی نیند کو تمہارات کو تمہارے لیے سکون کا ذریعہ بنایا نیند کو ہم نے تمہارے لیے آرام کا ذریعہ بنایا آدمی کہے نہیں میں سکون کسی اور جگہ تلاش کروں گا میں آرام کسی اور ذریعے سے پالوں گا ایسا ممکن ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ کی بنائے ہوئے جسم کو اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے نظام سے الگ لے جا کر انسان سکون پا سکتا ہے کیا یہ ممکن نہیں اللہ کے بندو اسی لیے یہ ساری باتیں چھوڑ کر اپنی اصلاح کرنے کی کوشش کرو میں بتا رہا تھا کہ آپ کانسنٹریشن نہیں کر پائیں گے آپ توجہ نہیں دے پائیں گے اپنے کام کی طرف ہو ہی نہیں سکتا آپ کو لگے گا کہ آپ پورے ہیں لیکن اگر آپ خود تجربہ کرنا چاہیں ذرا سا اپنا روٹین تبدیل کریں پھر اس کے بعد خود بخود یہ مسئلہ حل ہوتا چلا جائے گا میرے بھائیوں رات میں جاگنے کے جو انسانی نفسیات جو اثرات ہوتے
ان میں سے ایک اثر یہ بھی ہے کہ آدمی کو غیر شعوری طور پر مزاج چڑچڑا ہو جاتا ہے، عدم برداشت کا مزاج پیدا ہو جاتا ہے، چھوٹی سی بات پر بھی آدمی کے اندر غصہ آنا، چھوٹی سی بات پر بھی آدمی کا چڑ جانا، مزاج چڑچڑا ہو جانا، یہ ساری باتیں رات کی نیند سے بڑا گہرا رشتہ بڑا گہرا تعلق رکھتے ہیں اللہ کے بندو. اسی لیے رات کی نیند کی حفاظت کرو اور رات کی نیند کا خیال رکھا کرو. اور اس سے بڑھ کر میں آپ کو بتانا چاہوں گا بھائیو، یہ بات یاد رکھو، اللہ نے ایک نظام بنایا، رات میں جسم کو آرام کرنے کے لیے کہا ہے اور دل میں محنت کرنے کے لیے بازار میں نکلنے کے لیے کہ وجعل النهار نشورا، اللہ تعالیٰ نے دن کو زمین میں پھیل جانے کا وقت بتایا ہے جہاں آدمی روزی روٹی تلاش کرے، اپنا کام کاج کرے، اپنی محنت کرے، مزدوری کرے، کوشش کرے، اپنی ذمہ داری کو نبھائے. یاد رکھنا، ایک مسئلہ متاثر ہوگا تو دوسرا مسئلہ لازماً متاثر ہوگا. جو آدمی رات میں صحیح سے نیند نہیں کرتا نا، وہ آدمی دن سے صحیح سے اپنا کام کاج نہیں کر سکتا ہے. آپ کو معلوم ہے، آپ کو معلوم ہے اس وقت دنیا کے اندر جو حادثات ہوتے ہیں، یہ جو سڑک کے حادثات ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں نا، روڈ ایکسیڈنٹس جو ہوتے ہیں، صرف روڈ ایکسیڈنٹس نہیں، حتیٰ کہ جو ہوائی جہاز کے حادثات ہوتے ہیں، کئی مرتبہ ٹرین کے حادثات ہو جاتے ہیں، ان سب کے پیچھے اگر آپ دیکھیں گے، سروے کا اگر آپ دیکھیں گے، جائزہ لے کر پتا چلے گا، بہت بڑی وجہ راتوں میں صحیح سے نیند نہ کر کے دن میں اپنے کام پہ آ کے کام کرنے والے یہ لوگ بے خوابی کی وجہ سے، نیند کی کمی کی وجہ سے لوگوں کی جان دھوکے میں ڈالنے کا سبب بن جاتے ہیں اللہ کے بندو. اور آپ جانتے ہیں، آپ لوگوں میں سے جو بھی گاڑی چلانے والے وہ جانتے ہیں، رات میں جاگے، رات جاگنے کے بعد اگر دن کے وقت میں آپ گاڑی چلاتے، کتنی مرتبہ آپ خطرے سے دو چار ہو کے نکلتے، اللہ تعالیٰ کتنی مرتبہ آپ کو مجھ کو بچاتا ہے. بھائیو، اسی لیے اپنے رات کی نیندوں کی حفاظت کرنے کی کوشش کرو. اور دو باتیں اخیر میں کہہ کر میں اپنی بات سمیٹنا چاہتا ہوں. سب سے پہلی بات یہ کہ بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ رات میں ہمیں نیند آتی نہیں ہے، رات میں ہمیں نیند آتی نہیں ہے. میرے بھائیو، رات میں نیند آنے کے لیے کچھ بنیادی باتیں ہیں. سب سے پہلے تو یہ کہ جو باتیں آپ کو نیند سے دور لے جاتی ہیں، آپ کے ہاتھ کا موبائل ہے، گھر کی جلتی ہوئی لائٹ ہے، گھر میں دوسرے افراد کا جگہ رہنا، کوشش کیجئے کہ یہ تمام طے کر کے، اگر سارے لوگ ایک ساتھ مل کر طے کریں گے بھائی، ایک آدھے گھنٹے کے فرق کے ساتھ سب لے جائیں گے، آپ کو نیند آئے گی انشاءاللہ. اور اگر پہلے دن نہیں آتی نا، آپ سونے کی کوشش کیجئے، صبح میں وقت پر اٹھ جائیے. آج اگر آپ صبح میں اٹھ جائیں گے نا اور دن بھر سونے سے بچیں گے، رات میں خود بخود نیند آئے گی. ظاہر بات ہے، آج اگر آپ 11-12 بجے تک سو کر اٹھے ہو، رات میں نیند نہیں آئے گی آپ کو، آپ کا جسم تھکا ہی نہیں ہے کہ نیند آ سکے. تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آج کی صبح آپ وقت پر اٹھ جائیں اور دن بھر سوئے نہیں، نیند آئے گی، تھکان محسوس ہوگی، رات میں نماز عشاء کے فوری بعد لیٹ جائیں، نیند آ جائے گی آپ کو. آپ اپنا ٹائم ٹیبل بدلیں اور اپنے ٹائم ٹیبل کی پابندی کریں گے، تبدیلیاں آئیں گی اور آپ کا بھلا ہوگا، آپ کا فائدہ ہوگا. اور دوسری بات، بڑی اہم بات میں یہ کہنا چاہوں گا میرے بھائیوں، دیکھو ہم ایک ایسے سماج میں رہتے ہیں جہاں ہمارے اپنے کام بھی بہت سارے دوسرے لوگوں سے جڑے ہوئے ہیں. کئی بار ایسا ہوتا ہے ہم سونا چاہتے ہیں لیکن کوئی ہماری مصروفیت، کوئی کام، کوئی ایسی چیز آ جاتی ہے. مسئلہ یہ ہے، شریعت اسلامیہ آپ کو چھوٹ دیتی ہے، آپ کے پاس کام ہے، آپ کے پاس مصروفیت ہے، آپ کے پاس کوئی کمٹمنٹ ہے، آپ کے پاس کوئی نہ کوئی مسئلہ ہے، آپ جاگ سکتے ہیں. آپ، اللہ تعالیٰ نے آپ کو حرام نہیں کہا لیکن آپ جاگ سکتے ہیں. لیکن آپ یہ بات جانتے اچھی طرح سے کہ ایک وہ آدمی جو پوری کوشش کرتا ہے کہ نماز عشاء کے بعد سو جاؤ، صرف مجبوری میں، بوقت ضرورت، بقدر ضرورت جاگتا ہے وہ آدمی، اور دوسرا وہ آدمی جو لاپرواہی کی وجہ سے اس حکم نظر انداز کرنے کے نتیجے میں اپنے بہت سارے کام روزانہ عشاء کے بعد ٹال کے رکھتا ہے. ان دو آدمیوں میں بڑا فرق ہے. آپ کو پہلے جیسا بننا چاہیے کہ آپ کوشش کریں کہ نہیں، نماز عشاء کے بعد مسئلہ ختم ہے، اس کے بعد ہماری کوئی مصروفیت نہیں ہوگی، یہ آپ کو طے کر لینا چاہیے. اس کے باوجود بھی کام آتا ہے. بہت سارے احباب تو ہمارے ایسے ہیں، ان کی روزی روٹی رات کی نوکری ہی سے چلتی ہے. ملٹی نیشنل کمپنیز میں، ایم این سیز میں کام کرنے والے جو بہت سارے سافٹ ویئر انجینئر ہیں یا بہت سارے ڈیوٹی ڈاکٹرز ہیں، ان بیچاروں کو رات ہی میں کام کرنا پڑتا. ٹھیک ہے، ان کے لیے جائز ہے، اس لیے کہ ان کے پاس اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں. یہ حرام بھی نہیں، مکروہ بھی نہیں ان کے لیے جن کی مجبوری ہے، جن کا ایسا کوئی کام ہوتا ہے.
لیکن بات ان کی ہو رہی ہے جو اپنے کام دن میں نپٹا سکتے ہیں جو نماز عشاء کے ساتھ ہی سو سکتے ہیں جو کوشش کرے تو کم سے کم آپ ذرا پہلے سو سکتے ہیں دو گھنٹے پہلے سو سکتے ہیں اس کے باوجود اس میں لاپرواہی برتتے یہ غلط ہیں اور اس سے زیادہ اہم یہ بات میرے بھائیوں اسی مسئلے سے جڑے کچھ آداب آپ کو بتاتا ہوں اسلام شریعت ہم اور آپ کو یہ بات بیان کرتی ہے کہ لوگوں سے ملنے ملانے کے جو اوقات ہیں یہ راتوں کے مت رکھا کرو ہمارے سماج میں یہ مزاج ہے ماحول ہے مہمان گھر پہ آئے تو مہمان چوبیسوں گھنٹے مہمان ہے لیکن جو مہمان بن کے جا رہا ہے میں آپ کے گھر آؤں یا آپ میرے گھر آئیں ہم کو یہ سوچنا چاہیے کہ اگر کوئی مجبوری ہو رات کے 12 نہیں 2 بجے رات بھی آپ آئیے میرے گھر میں آپ کے گھر آؤں لیکن اگر مجبوری نہ ہو تو یہاں بھی آدمی کو کوشش کرنی چاہیے کہ راتوں میں کسی کے گھر نماز عشاء کے بعد جانے کی آدمی کوشش نہ کرے اور اس کے ساتھ یہ بھی مسئلہ ایک دوسرے کو کال کر کے بات کرنے کا مسئلہ ہے رات میں نماز عشاء کے بعد اگر ضرورت ہے تو ضرورت پر بھی ایک وقت رکھیے ایک وقت رکھیے کہ یہاں تک میں کال کروں گا اس وقت کے بعد ہر آدمی کو آرام سے سونے دیجئے اگر ہم یہ کوشش کریں گے نا تو پھر ہماری اور آپ کی زندگی میں بہت سارا خیر خود بخود چلا آئے گا ہماری اور آپ کی زندگی کے اندر بہت ساری رحمتیں اور برکتیں خود بخود نظر آنے لگیں گی میرے بھائیوں یہ مسئلہ ہمارے اور آپ کے سماج کا بہت بڑا مسئلہ ہے ہمارے اور آپ کے سماج کا بہت بڑا مسئلہ ہے یہ راتوں میں دیر سے سونا یا راتوں میں نہ سو کر دن میں سونا یا پھر یہ کہ بلا وجہ کے کاموں میں اپنا وقت گزارنا اسلامی شریعت کی نظر میں مکروہ اور ناپسندیدہ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ دنیاوی اور اخروی یعنی دینی اور دنیاوی دونوں اعتبار سے بہت سارے نقصانات کا سبب ہے ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ان نقصانات کو ذہن میں رکھتے ہوئے اپنی اس غلط عادت کی اصلاح کرنے کی کوشش کریں میں مسئلہ پھر بتا رہا ہوں کہ یہ مسئلہ اسلامی شریعت کے سکھائے ہوئے ان آداب میں سے ہیں جو بظاہر سیدھا سادہ مختصر سا نظر آتا ہے لیکن اس کے پیچھے اللہ نے جو حکمتیں رکھی ہیں وہ بے شمار ہیں جو نقصانات میں نے گنائے اور جو فائدے میں نے جن کی طرف اشارہ کیا یہ مختصر سے چند ہے ورنہ حقیقت یہ ہے کہ فائدے اور نقصان کی فہرست اور لمبی ہو سکتی ہے اللہ تعالیٰ کے بندے اللہ کی تعلیمات پر ایمان رکھنے والوں اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کی تعلیمات کا پابند کر لو دنیا کی بھلائی اور آخرت کی کامیابی دونوں اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے مقدر میں لکھے گا اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں ہم اور آپ کہتے اور سنتے ہیں ان باتوں کو کہنے اور سننے سے زیادہ صحیح انداز سے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور جو باتیں ہماری اور آپ کی سمجھ میں آتی ہیں ان باتوں پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالی ہماری اور آپ کی مغفرت فرمائے ہمارے اور آپ کے جو بھی انتقال کر گئے سبھی کی مغفرت فرمائے اور اللہ تبارک و تعالی ہم اور آپ میں سے جو بھی کسی بھی پریشانی میں مبتلا ہے اللہ اس کی پریشانیوں کے حل کے اسباب مہیا فرمائے اور جو لوگ کسی بھی وجہ سے قرضدار ہیں اللہ تعالی ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے اللہ تعالی جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین